آج کا سوال، دین اسلام کس کے زمانے میں مکمل ہوا؟ آپشنز ہیں، اے خلفائے راشدین چار خلیفہ کے زمانے میں، بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، سی امام ابو حنیفہ اور چار اماموں کے زمانے میں، ڈی مکمل ہی نہیں ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کون سی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا مردوں کے لیے فرض ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، روز کی پانچ فرض نمازیں، جمعہ اور عید۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔